آپ جرا سا مہربانی کر کے ابھی ہماری پرفارمنس کوئی عبدالسلامی صاحب ہیں اس آڈینس میں جو اپنا پرس کھو چکے ہیں, یہ ان کا آئی ڈی کارڈ ہے اور یہاں ان کا والیٹ ہے, تو اگر عبدالسلامی سولنگی صاحب یہاں پہ ہے تو مہربانی کر کے یہاں آ کر کے اپنا والیٹ لے لیجیے. شکریہ. آپ جائیے ابھی اسٹیج پہ سے, ابھی چلے جائیں. اب ہم آپ کے سامنے تحریک نسوا کی طرف سے ایک پرفارمنس پیش کر رہے ہیں, آئیے دیکھتے ہیں. تیرا جسم میری مرضی. کیا ہوا تمہیں؟ میں نے شادی سے انکار کیا تو اس نے مجھ پہ تیزاب پھینک دیا. میری بیوی ہے, تو مجھے منع نہیں کر سکتی. لیکن آج میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, میں جب چاہوں تجھے آنا ہوگا کیونکہ تو میری بیوی ہے, میں تیرا شوہر ہوں. تیرا جسم میری مرضی. اریو کمبخت, پھر سے بیٹی پیدا کر کے بیٹھ گئی ہے تو. کان کھول کر سن لے, میں تجھے طلاق دیتا ہوں, نکل جا اپنی بیٹیوں کو ہاتھ پکڑ, نکل اس گھر سے, نکل جا یہاں سے, کیونکہ تیرا جسم میری مرضی. میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی کیونکہ کل میری پانچویں بیٹی پیدا ہوئی. اس نے کہا کہ تمہارے یہاں بیٹے نہیں ہوتے اور جا کر اس نے دوسری شادی کر دی. لیکن کیا یہ ہمیشہ ہی ایسے ہی چلتا رہے گا؟ ہاں, اس نے میرا جسم تو برباد کیا لیکن آج میں عورت مارچ میں آئی ہوں کہ میں اپنی بہنوں کو بچا سکوں اس اذیت سے اور اس تیزاب سے, کیونکہ میرا جسم میری مرضی. مانا کہ تم میرے شوہر ہو لیکن میں بھی ایک انسان ہوں, میرے بھی حقوق ہیں. میں گئی تھی قانون کے رکھوالوں کے پاس بھی لیکن ان کو بھی میرا جسم چاہیے تھا. میں آج اس عورت مارچ میں آئی ہوں کیونکہ میرا جسم میری مرضی. ہاں, اس نے مجھے طلاق تو دے دی اور میں اپنی بیٹیوں کو لے کر کے گھر سے باہر نکل گئی, لیکن میں نے طے کیا کہ میں اپنی بیٹیوں کو پڑھاؤں گی, ان کو خود مختار بناؤں گی, ان کو ہنر سکھاؤں گی تاکہ وہ کسی کی محتاج نہ بنے. ہمارا جسم ہماری مرضی. میرا جسم میری مرضی, عورت نہیں انسان ہے. میرا جسم میری مرضی, عزت نہیں انسان ہے عورت. میرا جسم میری مرضی, عزت نہیں انسان ہے عورت. میرا جسم میری مرضی. جیسی مرضی, یہ کیا بےہودہ نعرہ لگایا ہوا ہے آپ لوگوں نے, میرا جسم میری مرضی. ارے بھائی کیا یہ فحاشی کا نعرہ لگا رکھا ہے آپ لوگوں نے, میرا جسم میری مرضی, میرا جسم میری مرضی. جسم میرا جسم میری زبان بھی ہے, میرا جسم
دست و پا بھی ہے، میرا جسم میری آنکھیں بھی ہیں، میرا جسم میری سخن بھی ہے، میرا جسم میرا قلم بھی ہے، ہمارا جسم ہماری سوچیں بھی ہے، میرا جسم میری مرضی، عزت نہیں انسان ہے عورت، میرا جسم میری مرضی، عزت نہیں انسان ہے عورت، میرا جسم میری مرضی، عزت نہیں انسان ہے عورت۔ ارے ارے ارے، یہ کیا بک رہی ہو تم لوگ؟ ہم بہن بیٹی کہہ کر ان کی پہچان کروا رہے ہیں، ان کی تعظیم میں اضافہ کر رہے ہیں، مگر یہ عورتیں ہیں کہ اس پر بھی خوشی نہیں ہوتی ہے۔ بھائی ہم ان کو ماں کا درجہ دے رہے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ان کے قدموں کے نیچے جنت ہے، اچھا مگر اس پر بھی ان کے نخرے ختم نہیں ہوتے۔ یہ محض زبانی جمع خرچ ہے، ان میٹھے الفاظ کو پھندا بنا کر آپ ہمارے گلوں میں ڈالتے ہیں، اور ان رشتوں سے پہچان کروا کے اس کی بیڑیاں ہمارے پیروں میں ڈالتے ہیں، ہمارے انسانی حقوق کو سلب کرنا چاہتے ہیں۔ بھائی تاریخ گواہ ہے، تاریخ گواہ ہے کہ جتنی عزت ان عورتوں کو ہماری تہذیب دے دی ہے، اتنی عزت دنیا کے کسی اور سماج میں انہیں نہیں ملی۔ بالکل کیا کہا، آپ کی تہذیب نے ہم عورتوں کو عزت دی ہے؟ جی ہاں، کہاں سے لا کر دی تھی؟ کیا؟ ارے بھائی یہی عزت جو آپ فرما رہے ہیں کہ آپ نے ہم کو بخشی ہے، یہ کہاں سے لائے گا؟ چوری کی تھی یا ڈاکا ڈالا تھا؟ یا آپ مردوں کا کوئی عزت بینک ہے جہاں آپ ہر مہینے تھوڑی تھوڑی عزت جمع کرتے ہیں؟ جی کیا آپ مردوں کا کوئی عزت بینک ہے جہاں آپ ہر مہینے تھوڑی تھوڑی عزت جمع کرتے ہیں تاکہ ہم غریبوں میں بانٹ دیں؟ ارے عزت ایک احساس ہے، ایک خیال ہے، ایک جذبہ ہے۔ یہ بات تمہاری سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ ارے حضور اپنے جذبات کو قابو میں رکھیے، آپ کے منہ سے تھوک کی بوچھار نکل رہی ہے، کہیں اس کے ساتھ ساتھ آپ کی عزت بھی چمک کر باہر نہ نکلو۔ اس بارے میں ان عورتوں سے بات کرنا ہی فضول ہے۔ جی ارے یہ کیا جانے خاندان کی عزت اور غیرت مرد کو کتنی عزیز ہوتی ہے۔ کیا کہا، مرد کی عزت؟ بھائی ہم نے تو آپ کے منہ سے ہمیشہ عورت کی عزت لوٹنے کا سنا ہے نا؟ جب بھی کسی عورت کا ریپ ہوتا ہے جو کہ ہمارے ملک میں بہت عام ہے تو اخبار والے یوں لکھتے ہیں کہ فلاں کی عزت لوٹی گئی۔ یہ کیوں نہیں کہا جاتا کہ فلاں مرد نے ایک عورت کو ریپ کیا ہے؟ یہ عورتیں کتنی گندی اور فوش زبان استعمال کرتی ہیں۔ اچھا تو پھر اور کیا کہیں؟ تو پھر اور کیا کہیں؟ عزت لوٹنا، ہاں یہ بالکل صحیح مناسب اور درست الفاظ ہے۔ اچھا
लेकिन अभी तो आप साहब कुछ और फरमा रहे थे। क्या? कि इज्जत एक एहसास है, एक ख्याल है, एक जज्बा है। जज्बा है तो फिर ये कैसे लूटा को सूटा जा सकता है? लेकिन औरत के मामले में खानदान और बिरादरियों की इज्जत का अमल दखल होता है। लेकिन रेप तो औरत का होता है। जी, और खानदान और बिरादरी की इज्जत औरत के रेप होने से कैसे लुट गई? हाँ, वही बेहुदा लफ्ज। या फिर खानदान और बिरादरियां अपनी औरतों में अपनी इज्जत अपने औरतों के जिस्म के खास हिस्से में छुपा कर रखते हैं। जागी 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 औरत जागी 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 औरत जागी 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 औरत जागी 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 औरत जागी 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 और